बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हो आप? अल्लाह ताला आपको सेहतमंद रखे और कामयाब करे। कुरान पाक को पढ़ने का और तर्जुमे के साथ पढ़ने और समझने का जो सफ़र हमने शुरू किया है, आज उसकी अगली वीडियो है। आज हम सूरह बकरा की आयत नंबर 1, 2 और 3 को पढ़ेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमारे इस काम में बरकत डाले और हमें कुरान पाक को पढ़ने की और समझने की तौफीक अता फरमाए और हमारे इस काम में बाकायदगी अता फरमाए। ठीक है प्यारे बच्चों, आप लोगों ने मेरे साथ साथ इस सफ़र में चलना है ताकि हम कुरान पाक को समझने का सफ़र इकट्ठा करें और कुरान पाक को समझ कर मुकम्मल करें। ठीक है, क्योंकि कुरान पाक को मुकम्मल पढ़ना और समझना बहुत ज़रूरी है। कुरान पाक अरबी ज़ुबान में है और हमारी ज़ुबान उर्दू है, तो हम इसको उर्दू में भी पढ़ेंगे और उर्दू में भी समझेंगे ताकि हमें अल्लाह ताला की बात समझ आए, अल्लाह ताला का पैगाम समझ आए कि अल्लाह ताला हमसे क्या कहना चाह रहे हैं और वो कौन सा पैगाम उन्होंने हमें भेजा है। ठीक है, नाज ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम जो है, जैसे ये आपको वीडियो प्रोवाइड करता है, तो इस चैनल को आपने सब्सक्राइब भी करना है, वीडियो को लाइक शेयर भी करना है और कमेंट्स भी करने हैं कि मज़ीद आपके लिए कौन सी वीडियोस लाई जाएं। ठीक है, आपको तमाम मज़ामीन के यहाँ पे लेक्चर मिलेंगे और साथ में कुरान पाक को भी आसान ज़ुबान में समझने का मौका मिलेगा। तो चलिए शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली आयत है अलिफ लाम मीम। ये हरूफे मुक़त्तात हैं जिनके मायने सिर्फ अल्लाह ताला ही जानता है। हम इन अल्फाज के मायने नहीं जानते। ठीक है, आयत नंबर 2 कौन सी है? आयत नंबर 2 है ज़ालिकल किताबु ला रैब फीही हुदल लिल मुत्तकीन। ज़ालिका, ज़ालिक यानी ये वो, किताब है, ला राइब जिसमें कोई शक नहीं है, ला नहीं है, राइब शक, यानी किसी किस्म के कोई शक की गुंजाइश नहीं है। फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ये रहनुमाई है या ये हिदायत है किन के लिए? परहेजगारों के लिए। ज़ालिकल किताबु ला राइब फीही हुदल लिल मुत्तकीन, ये वो अजीम किताब है जिसमें किसी शक की गुंजाइश नहीं। और ये किन को रहनुमाई देती है? उनको जो परहेजगार होते हैं, जो तकवा इख्तियार करते हैं, यानी जो कुरान पाक को मानना पढ़ना समझना चाहते हैं, ये उनके लिए हिदायत है। ठीक है, यानी दूसरी आयत में, सूरह बकरा की दूसरी आयत में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि ये मैंने किताब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल की है और ये किताब उन्हीं को हिदायत दे सकती है जो खुद हिदायत लेना चाहें और जो इसके अहकामात को मानना चाहें। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं ना जो किसी बात को नहीं मानते, तो जो अल्लाह ताला की बात को नहीं मानते वो क्या होते हैं? वो कुफ़ार होते हैं, यानी इनकार करने वाले। कुफ़ार का मतलब है इनकार करने वाले, जो इनकार कर देते हैं कि हम नहीं मानते और हम इस किताब को नहीं मानते और ये किताब क्या है हम ये नहीं जानना चाहते, तो वो क्या हो जाते हैं? कुफ़ार हो जाते हैं, वो इनकार करने वाले हो जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। आयत नंबर 3, अल्लज़ीना युमिनूना व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून। अल्लज़ीना, वो लोग, युमिनूना, ईमान लाए गायब पर, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून, और नमाज कायम करते हैं और जो कुछ हम उन्हें देते हैं उसमें से क्या करते हैं? खर्च करते हैं। अल्लज़ीना युमिनूना, जो ईमान लाते हैं, वो लोग जो अच्छे हैं, जो ईमान लाते हैं हमारी किताबों पर। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं हमारे पैगंबरों पर, फरिश्तों पर, क़यामत के दिन पर। वो लोग जो ईमान लाते हैं गायब पर, यानी अभी उन्हें वो चीज़ नज़र नहीं आई,
اب ہمیں قیامت ابھی تک نظر نہیں آئی نا، لیکن ہم ایمان رکھتے ہیں کہ ایک دن قیامت کا ہوگا، ایک دن حساب کا ہوگا۔ تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو اپریشیٹ کر رہے ہیں کہ جو غائب پر ایمان لاتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں، اور وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ، اور اس رزق میں سے يُنْفِقُونَ، خرچ کرتے ہیں اللہ کی راہ میں جو ہم نے ان کو عطا کیا ہے، یعنی جو بھی صلاحیت، جو خوبی، جو خاص بات ہم نے کسی متقین کو عطا کی ہوتی ہے، وہ اس میں سے خرچ کرتے ہیں۔ اب یہ رزق جو ہے یہ صرف روپیہ پیسہ نہیں ہوتا کہ روپیہ پیسہ کوئی دولت مند شخص ہے تو وہ لوگوں پہ لگائے تو اس کی بات ہو رہی ہے، یہ ہر اس رزق کی بات ہو رہی ہے۔ یعنی اللہ تعالیٰ نے کسی کو علم عطا کیا تو وہ علم آگے تقسیم کرے، وہ علم صرف اپنے آپ میں رکھ کے اس دنیا سے نہ چلا جائے، بلکہ اس علم کو آگے لوگوں میں تقسیم کرے اور وہ علم لوگوں کو سکھائے تاکہ دوسرے لوگ اپنے سے بعد آنے والے لوگوں کو وہ سکھا سکے۔ ٹھیک ہے، آپ کا اچھا اخلاق بھی آپ کا رزق ہے، آپ کسی سے اچھے طریقے سے پیش آتے ہیں، آپ کسی کی بات کا اچھے سے جواب دیتے ہیں، آپ کسی کی مشکل کو آسان کر دیتے ہیں، آپ کسی کی پڑھائی میں مدد کر دیتے ہیں، وہ بھی آپ کا رزق ہوتا ہے جس کو آپ تقسیم کر رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آپ کے اس کام میں برکت ڈال دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو یہ میرے وہ بندے ہیں جو نیک ہیں، جو بری باتوں سے پرہیز کرتے ہیں اور جو اچھی باتوں کو پھیلاتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ اس شخص سے بہت محبت کرنے لگ جاتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جب اللہ تعالیٰ محبت کرنے لگ جاتے ہیں تو پھر کیا کرتے ہیں، آپ کو آپ کے دین کا علم عطا فرماتے ہیں، ٹھیک ہے، دین اسلام کا علم عطا فرماتے ہیں، اور قرآن پاک کے لیے آپ کے سینے کو کھول دیتے ہیں، آپ کے دل کو کھول دیتے ہیں، آپ کے دماغ کو کھول دیتے ہیں کہ آپ کو قرآن پاک کے میں موجود چیزیں سمجھ آنے لگ جاتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، اب ان تینوں آیات میں کیا ہے، ان میں ہے کہ یہ آیات اللہ تعالیٰ کی کتاب کی عظمت بیان کر رہی ہیں، یعنی قرآن پاک کی عظمت بیان ہوئی ہے ان آیات میں، اور یہ حق اور ہدایت کا ذریعہ ہے قرآن پاک، ان آیات میں یہ بتایا جا رہا ہے، اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ جو متقین ہیں، جو پرہیزگار ہیں، ان کی تین اہم خصوصیات ہوتی ہیں۔ نمبر 1 کیا ہوتا ہے کہ وہ بالغیب، ایمان بالغیب، یعنی ایمان ان چیزوں پہ لاتے ہیں جو ابھی انہوں نے نہیں دیکھی، اندیکھے پہ ایمان لاتے ہیں۔ اندیکھی چیزیں کون سی ہیں؟ اللہ، فرشتے، آخرت کا دن، ٹھیک ہے، یہ چیزیں اندیکھی ہیں اور ان پر ایمان لاتے ہیں۔ نماز کی پابندی کرتے ہیں اور اللہ کے دیے ہوئے مال میں سے، اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے، اللہ کی دی ہوئی دولت میں سے اللہ کی راہ پہ خرچ کرتے ہیں، یعنی جب کوئی ضرورت مند ان کے پاس آتا ہے تو اس کی مدد کرتے ہیں، اور یہی صفات کیا ہیں، متقین کو کامیاب کرتی ہیں، یہ کامیابی کی بنیاد ہیں۔ اگر کسی انسان میں یہ تین صفات پیدا ہو جائیں تو پھر کیا ہوتا ہے، وہ کامیابی کی طرف چل پڑتا ہے۔ تو پیارے بچوں، یہ جو آیات ہیں یہ ہمیں کیا سکھاتی ہیں کہ ہم بھی ان لوگوں کا رستہ چنیں جن کو اللہ تعالیٰ نے کامیاب کہا ہے۔ اور کامیاب کیسے ہو سکتا ہے بندہ؟ اپنے اندر 3 خصوصیات پیدا کر لے۔ پہلا یہ کہ ہم ایمان رکھیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر، اللہ تعالیٰ کے فرشتوں پر، اور اللہ تعالیٰ کے بنائے ہوئے حساب کے دن پر، رزلٹ والے دن پر ایمان رکھیں۔ اور پھر ہم کیا کریں، نماز کی پابندی کریں، کیونکہ نماز ہمیں بری باتوں سے روکتی ہے۔ اس کے بعد کیا ضروری ہے کہ ہمارے پاس جو بھی مال دولت ہے یا کوئی بھی اچھی صفت اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کی ہے تو ہم اس کو بانٹیں اور ہم اس کو لوگوں میں تقسیم کریں، اور اس اچھی خصوصیت کا معاشرے میں دوسرے لوگ بھی استعمال کریں اور ایک اچھا معاشرہ تشکیل پا جائے۔ یعنی ہم اچھے ہوں گے، پھر ہمارے ساتھ والے اچھے ہوں گے، ان کے ساتھ والے اچھے ہوں گے، تو کیا ہوگا، اچھائی ہمارے ارد گرد پھیل جائے گی۔ تو اس اچھائی کو پھیلانے کے لیے کیا ہے، ضروری ہے کہ جو بھی چیز ہمارے پاس ہو ہم اس کو اچھے طریقے سے دوسروں تک پہنچائیں۔ سمجھ آ گئی پیارے بچوں؟ بہت اچھے بچے ہیں۔ آپ دیکھیں تھوڑا تھوڑا کر کے نا ہم روز قرآن پاک پڑھا کریں گے اور اس کو ساتھ میں سمجھا کریں گے،
पूरी वीडियो आप देखा करें ताकि आपको पूरी मुकम्मल बात समझ में आ जाए। वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को और शेयर कीजिए, और अपने क्लास फेलो, अपने कज़न्स, अपने मामा बाबा सबको बताया करें कि हमने आज ये चीज़ सीखी है कुरान पाक की और हमने इतना कुरान पाक पढ़ा है। बहुत शुक्रिया बच्चों, अल्लाह हाफिज़।